اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیر سے ہوں گے۔ تو دوستو، میں آپ کا بھائی شوکت شاہ اور تسی ویکھ رہے ہیں شوکت گوٹ فارا۔ تو دوستو، آج خیرپور بکرا منڈی ہے، خیرپور بکرا منڈی لگ دی جمعے والے دن دوستو۔ مین شہر خیرپور اور بہاولپور روڈ دے اتنے دوستو، ویڈیو لاسٹ دیکھ رہے ہیں دوستو۔ چھوٹی جی منڈی ہے، 300 تو 400 جانور اس منڈی چ آتا ہے۔ تو اس دوستو چھوٹی منڈی پنجاب کی سب تو چھوٹی یہ منڈی ہے۔ تو تمہوں یہ ریٹ چیک کرنے ہیں، ویڈیو اینڈ تک ویکنی۔ ویڈیو شروع کرو پہلے ساری چھوٹی جی گزارش ہے کہ جنہیں دوستو آج تک سارے چینل سبسکرائب نہیں کیتا، سارے چینل سبسکرائب کرنے گھنٹی بھی دبا دیں تاکہ اس طرح کی ہر آنے نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ تو دوستوں چل کے جانور چیک کریں۔ تو دوستوں، پہلے نمبر تے بچہ ماشاء اللہ بریڈر کوالٹی کا بچہ چیک کریں، اس بھائی کو موجود کھلوتا ہے ماشاء اللہ، سیدھی پوچھ اور نکوڑا فیس ماشاء اللہ چیک کریں، جالر بھی چیک کریں اس بچے کی، سفید اکھن ماشاء اللہ جانور ہے۔ تو بھائی کو پوچھنا کی ڈیمانڈ شیمانڈ یہ کرتے پے ہیں، باقی جانور تھی چیک کریں ماشاء اللہ۔ کنی عمر کا بچہ ہے؟ بچہ ڈھائی مہینے کا ہے۔ اچھا، تو یہ ریٹ کے کئی تھی؟ 35,000 ہے ریٹ کو فائنل، 10 فائنل پہلے فائنل 33,000 کا۔ باقی دوستوں بچہ چیک کریں ماشاء اللہ، سونا بچہ ہے، 35,000 یہ یعنی کہ 33,000 فائنل کر رہی ہے۔ باقی دوستوں ہو جانور بھی چیک کریں، آ کوئی بھائی کو پٹھا کھلوتی ہیں یہ بھی چیک کرا دینا ماشاء اللہ، یہ چیک کریں، یہ کھیریاں نے پٹھا ساری۔ اچھا، کنی کنی عمر دی اس؟ کنی کنی عمر دی ہونی؟ چھ تو سات مہینے والے پٹھا نے۔ تو کی یہاں کا ایک ایک کا ریٹ کرتے پے ہیں؟ ہاں جی، 16,500 تو ٹوٹل پٹھا کتنے نے اپنے کو؟ 10 پٹھا کی لاٹ ہے۔ تو 16,500 فائنل کر رہے ہیں، پیار محبت کر دے سن جا بھائی رابطہ کرے گا۔ تو اپنا موبائل نمبر سن دیو، موبائل نمبر 0300 بولیے 7547816۔ یہ دوستو اس بھائی کا رابطہ نمبر ہے، تھی رابطہ کر کے منگوا سکتے ہیں، مزید کمی پیشی بھی کر دے سی۔ تو دوستوں ہو رہے ایک بھائی کو بھی ماشاء اللہ پٹھا کھلوتے ہیں، پوچھنا کنیا پٹھے؟ کنیا پٹھے؟ 10 پٹھا لے لے۔ کھیریاں نے ساری کہ دونوں ہی کھیریاں نے؟ کی ریٹ شیٹ کی جانا؟ 15,000 فائنل کنے ہو جائے؟ 14 فائنل، 14,000 ماشاء اللہ پٹھا چیک کریں، فائنل 14,000 ہو جائے۔ تو پٹھورے کہڑے؟ یہ پرے کھلے، یہ بکرے وکرے نے؟ بکرے کھلوتے ہیں بھائی کو، بچہ بھی یہاں کو جا پٹھے کھا رہے تھے، باقی یہ بچے بھی یہاں کو یہاں لے لینا۔ کی ریٹ کرتا پھر؟ یہاں کا 14,500 یہاں کا بھی 13,500 فائنل، 13,500 فائنل۔ ٹھیک ہے، موبائل نمبر اپنا بو؟ موبائل کو باقی دوستوں رابطہ نمبر اس بھائی کوئی نہیں موجود، کہہ رہے ہیں اپنا نمبر دیو، لیکن نہیں بھائی یہ کول نقصہ لگے جانور کھڑے ہیں۔ تو دوستوں اگے آ کے 5 بکرا کی لاٹ بھائی کو موجود کھلوتی ہے، پوچھ رہے ہیں منہ کیوے نے کھیرے نے دوندے نے بھائی کو پوچھ رہے ہیں، کھیرے نے کنے کنے عمر دے نے؟ 9 مہینے، اس سال لگ جان گے قربانی انشاءاللہ۔ کھسی نے انڈر نے؟ تو ریٹ کی کیتے جاندے نے ایک ایک بکرے دا؟ ریٹ کر رہا 40,000 فائنل، 50 دا پٹھا فائنل کی ہو جائے؟ فائنل ہو جائے گا 36,000 فائنل، 36,000 نو۔ یہ دوست جانور چیک کرے، 5 بکرے نے انہاں کولو تے 9 تو 10 مہینے عمر نے انہاں دے، کھیرے جانور نے چیک کرے ماشاءاللہ۔ موبائل نمبر اپنا دے؟ 0300 پورا 530 1148 اس دبائی دا رابطہ نمبر ہے۔ تو دوستو اگے آ کے تو ایک بلیک مکھی چین ماشاء اللہ چیک کر رہے ہیں، زبردست اے پلس کوالٹی دا ماشاء اللہ، چنگی ہائٹ لینتھ والا ہے۔ تو پوچھنا ہے منہ کیویں ماشاء اللہ، یہ بھی پوچھ کے دینا یہ ماشاء اللہ جانو چیک کریں۔ ہاں جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اے جناب، پہلے تو منہ دسو کہ منہ تازہ؟ دو دانت ماشاء اللہ، دو دانت ہو چکا ہے، تو ماشاء اللہ چنگا ہائٹ ہے، 40-41 انچ۔ وزن کتنا ہو سی؟ 75-80 کے جی، کم ہو سی یار، اتنا ریٹ ہے گھٹ ہو۔ اچھا ٹھیک ہو گیا جان بھائی، عابد بھائی کہہ رہے ہیں 70-75 کے جی زندہ وزن ہے اس کا۔ باقی ریٹ ہے؟
فائدہ؟ اچھا 75,000 کا، یعنی کہ 1 کلو کا مگر 1,000 روپیہ، بالکل مناسب ہے۔ ٹھیک ہو گیا سر، اپنا موبائل نمبر دیو، 0305 98 94 483 483، یہ واٹس ایپ نمبر بھی ہے اور رابطہ نمبر بھی ہے۔ دوستو ایک اور بھائی کو لاٹ ماشاء اللہ کھلوتی ہے، اے بکرا کی کرتا ہے، اے بکرا تھا گبن کرتا تھے، اے ماشاء اللہ اچھے ہیں بکرے، کھیرے نے سارے۔ اچھا ایس قربانی تو لگنا لے تے ان اچھے ہیں بکرا کی لاٹ کے ریٹ کی دیا نا؟ ریٹ صحیح کر، اچھا رابطہ کر سی پیار محبت ہو جائے، 37,000 اس ٹائم حاضر موقع 37,000 کے حساب سے یہ ریٹ کر دیتے۔ اپنا نمبر دے، 0307 44 44 18 150 150۔ یہ دوست اس بھائی کا رابطہ نمبر ہے۔ اگے دوستو ایک اور لاٹ چیک کرنا ہے، کس بھائی کو کھلوتے ہیں؟ چان بھائی کو کھلے، ہاں جی چان بھائی، حسن بھائی، اچھا حسن بھائی کنے بکرے ہیں؟ یہ بکرے جناب 8 بکرے، دون دے کھیرے، ایک دون دا باقی کھیرے، ایک دون دا کیڑا ہے نا؟ اچھا او سام اے بلیک او پیلا چھ او پہلا، اچھا اے دون دا ہے تے باقی دوستو کھیرے نے، کی ریٹ کیتے جاندا ہے نا بکرا دا؟ 40,000 فائنل ہے یا کمی بیشی ہو سکدی؟ فائنل 35,000 نو، اے دوستو اے دا 35,000 فائنل ریٹ کر رہے نے۔ تیرا موبائل نمبر اپنا دے، موبائل بول، 0318 64 98 129 129۔ یہ دوستو اس بھائی کا رابطہ نمبر، یہ واٹس ایپ بھی ہے۔ باقی دوستو ویڈیو اتنے تک، اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا اور کمنٹ کر کے دسنا کہ آج کی ویڈیو کیسی لگی ہے اور آج جانور کیسے لگے ہیں۔ تب تک کے لیے دوستوں سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔